سیالکوٹ میں ختم نبوت کانفرنس منعقد ہوئی جس کی صدارت پیر آف بلاوڑا شریف صاحبزادہ خطیب حسین علی نے کی۔ کانفرنس میں نامور علماء دین اور نعت خواں حضرات سمیت لاکھوں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ نعت خواں حضرات نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ صاحبزادہ خطیب حسین علی نے کہا کہ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تمام مسائل کا حل پوشیدہ ہے۔ اختتام پر امت مسلمہ کی سلامتی اور پاکستان کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔